वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की 20वीं यौम तासीस के मौके पर वीक लॉन्ग तकरीबात का आगाज़ किया। इस मौके पर वज़ीर आला ने यूनिवर्सिटी की कई अहम सरगर्मियों और सहूलियात का भी इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब यूनिवर्सिटी के नंदरेशी ऑडिटोरियम में मुनक़्क़िद की गई। इस मौके पर वज़ीर आला ने तलबा की जानिब से लगाए गए टेक एक्सपो स्टॉल्स का भी मुआयना किया और तलबा से तबादले ख्याल भी किया। वज़ीर आला ने तकरीब से खिताब करते हुए इस्लामिक यूनिवर्सिटी की तेज़ रफ्तार तरक्की और तलबा की इख्तिराई सोच को सराहा। वज़ीर खेल सतीश शर्मा ने कहा कि जिन खिलाड़ियों ने पिछले 15 सालों में अच्छी कारकर्दगी दिखाई है उनको नौकरियां दी जाएगी। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए सतीश शर्मा ने कहा कि उमर अब्दुल्ला की सरकार स्पोर्ट्स को फ़रोग़ देने के लिए संजीदा है। आई एश्योर यू, जैसे उमर अब्दुल्ला साहब ने SO12 जो आउटस्टैंडिंग बच्चे थे हमारे, जो बच्चे स्पोर्ट्स खेलते खेलते 15 साल से घर में बेकार बैठे हैं, उनकी नौकरियों का प्रोविजन हमने कर दिया है। SO निकल गया है, नोटिफिकेशन निकल गया है, उससे लाखों बच्चों को एक उम्मीद मिलेगी और वो भी आने वाले समय में स्पोर्ट्स से रहेंगे और उनके पैशन को प्रोफेशन में बदलना इस सरकार की प्राथमिकता। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर इमरान अमीन शाह ने ज़िला अनंतनाग के सरनल बाला में सफाई मुहिम में हिस्सा लिया, जहां उन्होंने सफाई भी करवाई। इस मौके पर उन्होंने मीडिया से बात करते हुए PDP और BJP को तनकीद का निशाना बनाया। किश्तवाड़ में हज़रत सैयद शाह मोहम्मद इसरारुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स उसका एहतशाम के साथ मनाया गया। वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन दरख्शां अंद्राबी ने दरबार असरारिया और दरबार फरीदिया पर हाज़िरी दी और रियासत में दायमी अमन के लिए खुसूसी दुआ की। इस मौके पर किश्तवाड़ वक्फ बोर्ड के एग्जीक्यूटिव अफसर और वक्फ बोर्ड के एक दीगर अफसरान मौजूद थे। बडगाम असम्बली हल्के में होने वाले ज़मीनी इंतखाबात के लिए तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। रिटर्निंग अफसर बडगाम ने बताया कि पोलिंग पार्टियां इंतखाबी मवाद के साथ हल्के की तमाम पोलिंग स्टेशंस की जानिब से रवाना की गई। RO के मुताबिक 1.26 लाख वोटर्स अपने हक़ रायदही का इस्तेमाल करते हुए उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे। उन्होंने कहा कि शफाफ, आज़ादाना और मुनसिफाना पोलिंग को यकीनी बनाने के लिए सिक्योरिटी के वसी तर इंतजाम किए गए हैं। जो पोलिंग स्टेशंस हैं वो 173 हैं, जिनको हमने 7 जोन्स में बांटा हुआ है और फर्दर उनको 18 सेक्टर्स में बांटा हुआ है हमने। सो एवरी काइंड ऑफ प्रिपरेशन, जैसे हर पोलिंग स्टेशन पे AMF का ख्याल रखा गया, फ्रॉम रैम्प टू व्हील चेयर टू ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी, बिजली का हो गया, एंड फॉर द वेलफेयर ऑफ द पोल पार्टीज़, बेडिंग से लेके खाना पीना, ब्रेकफास्ट, एवरीथिंग हैज़ बीन टेकन केयर। बिकॉज अगर हमारी पोल पार्टी विद अ पीस ऑफ माइंड है, वो comfortable है, they have adequate facilities, then only they will be able to conduct their जो भी उनका assignment है वो सही तरीके से कर पाएंगे। So we have tried to take care every facility उनको provide करें हम। We have tried our best and everything is in place. Security arrangement तो आप देख ही रहे होंगे। देखिए आपको तो पता ही है, इलेक्शन में जो होती है हर चीज़ बाई मैनुअल होती है, लिखा होता है आपको कि अगर आपका एक पोलिंग स्टेशन है तो कितने QRT, कितना सेक्शन आपको चाहिए होता है। So that has been taken care by the concerned security agencies. SSP सर उसको सुपरवाइज कर रहे हैं, तो वो सारा इन प्लेस। बीनाई से महरूम लोगों को खुद मुख्तार बनाने के लिए एक 3 रोज़ा प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया था। ये 3 रोज़ा प्रोग्राम आज अख्ताम पज़ीर हुआ। प्रोग्राम के दौरान टेक्नोलॉजी के माहिरीन ने बीनाई से महरूम बच्चों को AI और ऑनलाइन टेक्नोलॉजी से किस तरह फ़ायदा हासिल हो सकता है, इसको सिखाया। आज के जो प्रोग्राम का मकसद था, पहले तो हमारे पास एक रिसोर्स रूम आया है। रिसोर्स रूम वहाँ पे हर एक चीज़ अवेलेबल होगी, जो भी चीज़ इनको चाहिए होगी, ट्रेनिंग मिलेगी, परफेक्ट ट्रेनिंग मिलेगी। तो इन चीज़ों को लेकर आज ये प्रोग्राम हमने मुनक्कद किया था। डिजिटल लिटरेसी से जुड़े जो लोग हैं, दरअसल इस प्रोग्राम का यही मकसद था कि हम इन लोगों को इंडिपेंडेंट बनाए। तो जो ये प्रोग्राम है कि बहुत ही इनोवेटिव था, बहुत ही हेल्पफुल था, स्पेशली हमारे विजुअली इम्पेयर्ड्स के लिए। और ऐसे असिस्टिव टेक्नोलॉजी के प्रोग्राम्स आगे भी फ्यूचर में होते रहने चाहिए, जिससे कि हमें अवेयरनेस मिलेगी कि कैसे आगे हमें बढ़ना है और कैसे
صحت کی دیکھ بھال کی سہولیات کو بہتر بنانے کے ایک اہم قدم کے طور پر ضلع اسپتال کلگام میں جن اوشدھی اسٹور اب 24 گھنٹے کھلا رہے گا تاکہ مریضوں کے لیے ادویات کو بلا تعطل دستیابی کو یقینی بنایا جا سکے۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ اسپتال کلگام ڈاکٹر سید مسعود کی نگرانی میں اٹھائے گئے اس اقدام کا مقصد مریضوں کو 24 گھنٹے سستی اور معیاری ادویات فراہم کرنا ہے۔ مقامی عوام نے اس اقدام کی ستائش کی۔ تو کافی ایک اچھا انیشیٹو ہے جو لیا ہوا ہے کہ جو جن اوشدھی کاؤنٹر ہے اندر ہاسپٹل کے اندر وہ 24/7 کھلا رہتا ہے۔ اس کی جو ایک خاص وجہ ہے، جو پیشنٹس دور سے آتے تھے یہاں پہ، ان کو کوئی ایمرجنسی پیشنٹ ہوتا تھا تو پیشنٹ کو پھر جب ڈاکٹر کوئی دوائی ریکمنڈ کرتے تھے باہر جانا پڑتا تھا، اس دوران ان کو ٹائم بھی زیادہ کنزیوم ہوتا تھا اور باہر اگر میڈیکل والا ہوتا نہیں تھا تو اس وجہ سے ان کو پریشانی ہوتی تھی۔ تو ایک اچھا انیشیٹو ہے، کافی زیادہ اچھا انیشیٹو ہے جیسا کہ مجھے لگ رہا ہے۔ اور دوسرا جو سب سے اہم بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ ریٹس کے حوالے سے، جیسے کہ باہر اگر 10 روپے میں آپ کو کوئی دوائی ملتی ہے تو اندر آپ کو وہ دوائی صرف 3 روپے میں ملے گی۔ تو ایک غریبوں کے لیے، جتنے بھی لوگ غریب آتے ہیں یہاں پہ، چاہے کوئی بھی آتا ہو، تو ان سب کے لیے ایک خوشامد بات ہے کہ ان لوگوں کو کافی ڈسکاؤنٹ پہ یہاں پہ دوائیاں ملتی ہے اور ان کو 24 گھنٹے، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ 24/7 یہاں پہ کھلا رہتا ہے۔ تو اس سے اچھی بات ہمارے ڈسٹرکٹ کلگام کے لیے کوئی نہیں۔ ہسپتال یہ غریبن خاطر مے باسان زیادہ زیادہ یور غریبے اس امیر آئے سہ پریویٹ ہسپتالس من اسلام آباد گھان، سری نگر گھان پریویٹ ہسپتال، اور غریبے تم ین پہ یہ چالو گو یل تم اور اتہ رۄپیہِ 400 نِوان دوا، تم تہ بچان بچار گھر واتان اصل پٲٹھۍ خوش گژھان، بیٚیہِ چھُکھ اللہ تعالیٰ۔ ہندواڑہ پولیس نے اپنے جاری آپریشن کے تیسرے روز مختلف علاقوں میں اوور گراؤنڈ ورکرز، دہشت گرد تنظیموں کے معاونین کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائی شروع کی۔ یہ مہم دہشت گردی کے نیٹ ورک کو ختم کرنے اور تخریبی سرگرمیوں کی پشت پناہی کرنے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائی کے لیے شروع کی گئی۔ مشتبہ افراد کی نشاندہی و جانچ کا سلسلہ جاری ہے تاکہ دہشت گردی کے تمام معاون ڈھانچوں کو مکمل طور پر ختم کیا جا سکے۔ پلوامہ پولیس نے اے ایس پی پلوامہ شفاعت احمد نجار، ڈی وائی ایس پی آپریشنز پلوامہ تبسم اقبال اور ڈی وائی ایس پی ہیڈ کوارٹر پلوامہ کی قیادت میں خصوصی جیل اصلاح گھر کے اندر وسیع تلاشی لی۔ یہ کارروائی ایس ایس پی پلوامہ تنوشری کی نگرانی میں چلائی گئی۔ ضلع پلوامہ میں عسکریت پسندی سے متعلق سرگرمیوں کو روکنے کے لیے تلاشی مہم کے دوران پولیس نے بڑے پیمانے پر جیل کے احاطے میں تلاشی لی۔ اور ضلع پولیس کپواڑہ کی جانب سے دہشت گردی کے معاون نیٹ ورک کے خلاف کارروائیاں مسلسل دوسرے دن بھی جاری ہیں۔ پولیس نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر دیگر سیکیورٹی ایجنسیوں کے ساتھ مل کر مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر تلاشی آپریشن انجام دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ آپریشن دہشت گردوں کو پناہ، مالی امداد اور لاجسٹک سہولت فراہم کرنے والے نیٹ ورک کو ختم کرنے کے لیے انجام دیا گیا تاکہ ضلع میں دہشت گردی کے معاون ڈھانچے کو پوری طرح سے ختم کیا جا سکے۔ ضلع اننت ناگ میں امن و امان کو برقرار رکھنے اور سیکیورٹی کو مزید مضبوط بنانے کے لیے اننت ناگ پولیس نے ضلع کے مختلف مشتبہ مقامات پر تلاشی کارروائی انجام دی۔ یہ کارروائی ان افراد کے خلاف جاری کریک ڈاؤن کا حصہ تھی جو JKN-OP نیٹ ورکس اور UAPA کے تحت درج مقدمات سے وابستہ ہونے کے شبے میں ہیں۔ ان کارروائیوں کا مقصد تقریبی سرگرمیوں میں ملوث افراد کی نشاندہی، مشتبہ نقل و حرکت کی نگرانی اور عوامی تحفظ کو یقینی بنانا تھا۔ پولیس اور سیکیورٹی فورسز مشترکہ ٹیموں نے لال چوک اننت ناگ میں ایک مشتبہ رہائشی مکان پر چھاپہ مارا، جبکہ ایک اور کارروائی ضلع جیل کہربل میں انجام دی گئی۔ اس دوران متعدد مقامات کی تلاشی لی گئی۔ اننت ناگ پولیس نے لال چوک اور کہریبل علاقوں میں بڑے پیمانے پر محاصرہ اور تلاشی کارروائی کی۔ پولیس کے مطابق یہ آپریشن ملک دشمن سرگرمیوں اور JKN-OP نیٹ ورک سے وابستہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کا ایک حصہ ہے۔ کارروائی کے دوران متعدد گھروں کی تلاشی لی گئی اور کئی مشتبہ افراد کی شناخت کی گئی۔ پولیس نے واضح کیا کہ یہ اقدامات امن و امان قائم رکھنے، عوام کے تحفظ اور تخریبی سرگرمیوں کے خاتمے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ اہلکاروں نے بتایا کہ آئندہ دنوں میں ایسے آپریشنز مزید تیز کیے جائیں گے تاکہ ضلع میں امن و امان قائم رہے۔ دین عمران، منصف ٹی وی، اننت ناگ۔
دہشت گردی کے ماحولیاتی نظام کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی مسلسل کوششوں میں کلگام پولیس نے ضلع کے متعدد علاقوں میں بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن شروع کیا۔ اس آپریشن میں اوور گراؤنڈ ورکرز اور یو پی اے اور ہلاک بلاک سرگرم دہشت گردوں کے رشتہ داروں کو نشانہ بنایا گیا۔ آپریشن کے دوران پاکستان JKNOP اور POK اور اوور گراؤنڈ ورکرز سے کام کرنے والے JNK کے شہریوں کے 8 رشتہ داروں کو حراست میں لیا گیا اور احتیاطی قوانین کے تحت سینٹرل جیل اننت ناگ میں منتقل کر دیا گیا۔ کئی دیگر مشتبہ افراد سے پوچھ گچھ کی گئی اور متعدد رہائشی احاطے کی تلاشی لی گئی۔ آپ کو رکھے باخبر، دیکھیے منصف ٹی وی، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔ اسکرین پر دیا گیا بیل بٹن ضرور دبائیے۔